अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। नाक़िस सवाबी माजी का सबक अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मुकम्मल हो चुका था। हमारा मुज़ारे का सबक चल रहा था। मुज़ारे में हमने सबसे पहले एक कायदा पढ़ा था, यदउ यरमी, जिस कायदे की 3 कंडीशन थी। एक मरतबा मैं कायदा रिपीट कर देता हूँ कि वाव और या लफ्ज़ के आखिर में हो। दूसरी कंडीशन और दूसरी शर्त ये है कि वाव और या पर ज़म्मा या कसरा हो, यानी ज़ेर या पेश हो। तीसरी कि इनसे पहले भी ज़ेर या पेश, ज़म्मा या कसरा हो तो इस वाव और या की हरकत को हज़फ कर देंगे। यदउ यरमी का कायदा ये है कि वाव और या लफ्ज़ के आखिर में हो, पहली शर्त ये है। दूसरी शर्त ये वाव और या पर ज़ेर या पेश यानी ज़म्मा या कसरा हो। तीसरी शर्त के इस वाव और या से पहले भी ज़ेर या पेश यानी ज़म्मा या कसरा हो तो इस वाव और या पर जो हरकत होगी उसको हज़फ कर देंगे। ये इस कायदा हमारा इन मुज़ारे के सीगों में से तकरीबन 7 सीगों में अप्लाई होता है। सबसे पहले ये यदउ है। यदउ असल में था यदउवु, वाव पर पेश थी और जब हमने देखा कि वाव लफ्ज़ के आखिर में है, दूसरी कंडीशन भी पूरी थी कि वाव के ऊपर पेश थी। तीसरी शर्त भी पूरी थी कि वाव से पहले आइन पर पेश थी तो इस वाव की हरकत को हमने हज़फ कर दिया तो यदउ से यदउ बन गया। दूसरा ये लफ्ज़ है तदउ, ये भी तदउ था। तीनों शराइत मौजूद थी कि वाव आखिर में, वाव पर पेश और उससे पहले भी पेश थी, ज़मा था, लिहाजा वाव की हरकत को हज़फ कर दी तो तदउ से तदउ बन गया। चौथा लफ्ज़ अदउ, तीसरा लफ्ज़ और चौथा लफ्ज़ नदउ है कि दोनों के आखिर वाव पर पेश थी, अदउ नदउ, अंसुरु नंसुरु की तरह। और तीनों कंडीशंस और शराइत मौजूद थी जिसकी वजह से वाव की दोनों लफ्ज़ के अंदर वाव का हज़फ कर दिया। पांचवा लफ्ज़ तदउ वाहिद मुअन्नस का है, इसमें भी वाव की हरकत को हज़फ कर दिया और उसके बाद आखिरी दो यही लफ्ज़ है, दोबारा वाहिद मुतकल्लिम और जमा मुतकल्लिम के। तो ये 4 लफ्ज़ ये हैं और 2 ये हैं और एक वाहिद मुज़क्कर मुखातिब का कि जिनके आखिर में वाव की हरकत को हमने हज़फ कर दिया है, कायदा यदउ यरमी के। और यदउ यरमी कायदा बिल्कुल आसान। उसके बाद हम देखते हैं कि इस मुजारे के अंदर कौन कौन से सीगे जिनमें कोई तब्दीली हुई है या जो एक तरह के हों। लेकिन उससे पहले एक दफा गिरदान पढ़ेंगे, मेरे साथ आप भी पढ़ेंगे। यदउ, यदउवानी, यदउना, तदउ, तदउवानी, तदउना, अदउ, नदउ, तदउ, तदउवानी, यदउना, तदईना, तदउवानी, तदउना, अदउ, नदउ। ये गिरदान थी। उसके बाद तर्जुमा क्या करेंगे यदु के, वो है कि जैसे हमने पढ़ा था यहाँ लिखा हुआ है, इसका माना है पुकारना, इसका माना है दुआ करना भी और इसका माना है दावत देना और बुलाना। अब यदु का माना करेंगे कि वो एक शख्स बुलाता है, पुकारता है या दुआ करता है या दावत देता है, कोई माना भी कर सकते हैं, सहबाग के जो माना में जरूरत होगा। यदउआने वो 2 मर्द बुलाते हैं या पुकारते हैं, वो यदउना वो सब मर्द बुलाते हैं या पुकारते हैं। तदु आप एक बुलाते हो, पुकारते हो, दुआ करते हो या दावत देते हो। तदउआने तदउना, अदउ नदउ। वाहिद मुअन्नस का सीगा तदउ, इसी तरीके से कि तुम एक वो एक औरत बुलाती है या वो दुआ करती है। तदउआने यदउना, तदईना तदउआने तदउना, अदउ नदउ, सेम मीनिंग है सब पूरी गिरदान के। अब उसके बाद हम देखते हैं कि इसमें कौन कौन से सीगे हैं, कितने अल्फाज ऐसे हैं कि जो पेयर में एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। अगर गौर से हम देखें तो यदउ तदउ इन दोनों में फर्क है, यदुआने या तदुआने में फर्क है। यहाँ पहला एक पेयर ये है कि जिसमें दोनों लफ्ज ज़ाहिरी तौर पर एक जैसे हैं। यदउना जमा मुज़क्कर का और दूसरा यदउना जमा मुअन्नस का सेम है, कोई फर्क नहीं है। इससे पहले ऐसा नहीं था। उसके बाद तदउ तदउईना, दोनों में फर्क है। तदउआने तस्निया का और तस्निया के तो अक्सर जगह में सीगे मुज़क्कर और मुअन्नस के मुज़ारे में एक रही है, ये कोई नहीं दे। लेकिन जमा मुज़क्कर और जमा मुअन्नस के सीगे एक तरह के हो, ये इससे पहले कभी इसकी नहीं हुई। उसके बाद तीसरा लफ्ज जो हमने देखा कि जो अल्फाज एक तरह के, वो तीसरा पेयर यहाँ निकल आया, 3 पेयर आ गए। ये पहला पेयर ये है, जमा मुज़क्कर के दोनों सीगे हैं। दूसरा जो है पेयर है तस्निया के दोनों, और ये तो अक्सर मुज़ारे में तस्निया के सीगे की तरह के होते हैं। और तीसरा पेयर है जमा मुज़क्कर का और जमा मुअन्नस का। यहाँ जमा मुज़क्कर
اور جمع مؤنث یہاں پر بھی جمع مذکر اور جمع مؤنث سیم ایک طرح کے ہیں. اب ان میں کیا حقیقت میں کوئی فرق ہے یا نہیں ہے؟ تو اب اس کو آج کا سبق ہمارا اب یہاں سے چلے گا کہ یہ دونوں آیا اصل حقیقت میں بھی ایک ہی طرح کے ہیں یا ان میں کوئی قانون اور قاعدے لگ کے فرق چینجنگ کے بعد یہ ایک طرح کے ہو گئے. تو تسنیہ کے صیغوں میں تو سیم یہ دونوں میں کوئی تبدیلی نہیں ہے، یہ ایک طرح کے ہیں، یہ پیچھے بھی مضارع میں ایسے رہے، لیکن فرق یہاں ہے. سب سے پہلے جو لفظ ہے وہ یدعون، اس کو ہم دیکھتے ہیں. تو یدعون کے سب سے پہلے دیکھنے کے لیے اس مثال کو سمجھیے گا کہ یدعون جمع مذکر اور جمع مؤنث دونوں میں فرق ہے. جمع مذکر کا صیغہ جو ہے یدعون وہ اصل میں تھا یدعون. یہ لفظ اصل میں تھا یدعون. اب یہاں پر یہ اور دوسرا جو یہ یدعون تھا ینصرون کی طرح. میں اس میں وہ ڈالنا بھول گیا. یدعون بالکل ایسے ہی ہے ینصرون کی طرح. اس میں یہ جو واو آخر میں یہ دونوں جمع کیے ہیں. اب دیکھیے گا اس لفظ کو یدعون ینصرون کی طرح ہے. یہ یدعو دال عین واو حروف اصلیہ ہیں جیسے نون صاد را حروف اصلیہ ہیں اور یہ واو نون دونوں میں جمع کیا ہے. اب آتے ہیں اس اوپر والے لفظ کی طرف کہ جو اوپر ہے یدعون. ادھر رکھ دے میں چاہ کے یدعون. اب یہاں ایک قاعدہ ہے اور وہ قاعدہ ہم پڑھ چکے ہیں یقولو کا قاعدہ. اچھا یقولو کے قاعدے کے لیے یہ تھی کہ جب وہ اجوف میں ہو تو اس کے لیے شرط یہ ہوتی ہے کہ اس سے پہلے والا حرف ساکن ہو. لیکن یقولو کا قاعدہ جب ناقص میں آ جائے تو پھر اس کے لیے شرط نہیں ہے کہ اس کا ماقبل ساکن ہو، بلکہ شرط یہ کہ واو اور یا مضموع یا مکسورہ تو اس سے پہلے بھی ضمہ یا کسرہ ہو. ساکن ہو پھر بھی لگے گا، اگر ضمہ یا کسرہ ہو تو پھر بھی یقولو کا لگے گا. تو ناقص کے اندر آ کے یقولو کے قاعدے کے اندر ایک تبدیلی یہ ہو جائے گی کہ اگر اس سے پہلے ساکن ہو پھر بھی زیر یا پیش ہو تو پھر بھی وہ لگے گا. تو اب اس واو کی حرکت کو ہم نقل کر کے منتقل کر دیں گے عین کو. یہ شرط ہے کہ منتقل کریں گے. تو اس حرکت کو ہم نے یہاں سے منتقل کر دیا عین کو تو یہ یہاں ہو گیا. اب یہ واو ساکن رہ گئی. جب واو ساکن رہ گئی تو یہ بن گیا یا اب یہ بنا یہ لفظ یدعون. دو واو ساکن جمع ہو گئے. جب دو واو ساکن جمع ہو گئے تو پہلی واو کو ہم نے حذف کر دیا تو یہ بن گیا یدعون. یدعون. اب یہ دیکھیں کہ یدعون ایک جمع مؤنث کا ہے، ایک یدعون. یہ جو بلیک کلر کا میں لکھ رہا ہوں یہ یدعون جمع مؤنث کا ہے. اوپر والا جمع مذکر کا ہے، یہ جمع مؤنث کا. اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی، یہ بالکل ینصرن کی طرح ہے. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے ینصرن تھا. جی دیکھ لیجئے گا تینوں لفظوں کو. سب سے اوپر جو ہے گرین کلر میں یدعون یہ جمع مذکر کا ہے جو یہ مختلف حالات سے ہو کر بنا ہے، اور نیچے بلیک کلر میں یدعون جو لکھا ہے یہ ینصرن کی طرح ہے جمع مؤنث کا. اس میں کوئی چینجنگ نہیں ہوئی. اس میں واو جو ہے را کے مقابلے میں آئی ہے ایسے ہی ہے جیسے را ادھر ادھر یہ واو بھی ہے، یہ عین صاد کے ساتھ ہے اور یہ دال نون کے ساتھ. تو اس میں تینوں حروف ایک دوسرے کے مقابل میں ہیں، جبکہ اوپر والا یدعون یہ ان تین حالات سے گزر کر آ کر یہ بنا ہے، اس سے ایک واو حذف ہوئی ہے. امید ہے کہ ان مثالوں سے اب بات کلیئر ہو گئی ہوگی کہ جمع مذکر اور جمع مؤنث کے صیغے ظاہری شکل میں تو ایک طرح ہے
لیکن دونوں کی حقیقت میں فرق ہے. ایک تو ہے ہی اسی شکل میں اور دوسرے شکل میں بنا ہے لیکن وہ مختلف حالات سے گزر کر کے بنا ہے. جی اب ہم آ جاتے ہیں امر پر. ادعو ادعوا ادعو ادعی ادعوا ادعونا لا تدعو لا تدعوا لا تدعو لا تدعی لا تدعوا لا تدعونا. بالکل تمام کے تمام وہی قاعدہ رول جاری ہوا ہے جس کے مطابق ہم نے پڑھا ہے اور اس کی دو مثالیں بھی قرآن مجید سے دی گئی ہیں. ایک مرتبہ دیکھ کر پڑھ لیجئے گا امر کو. ادعو ادعوا ادعو ادعی ادعوا ادعونا لا تدعو لا تدعوا لا تدعو لا تدعی لا تدعوا لا تدعونا. اب قرآن مجید میں اس کی مثالیں دیکھ لیجئے گا کہ کیسے پیارے انداز میں اس کو استعمال کیا گیا امر اور نہیں کیا, اور ترجمے کو بھی دیکھیے گا حکمت سے. مثال پہلی ادعو الی سبیل ربک, امر کی مثال دی ادعو, آئین کے بعد واو تھی وہ حذف ہو چکی ہے. ادعو اب امر ہے پکارو تم ایک مرد, الی سبیل ربک کس کو, لوگوں کو, الی سبیل ربک اپنے رب کے راستے کی طرف, اپنے رب کے راستے کی طرف لوگوں کو حکمت کے ساتھ اور خوش اسلوبی سے دعوت دو. تو یہاں ادعو کا معنی دعوت دینا, اپنے رب کے راستے کی طرف لوگوں کو اچھے طریقے سے اچھے انداز سے دعوت دو. نہیں کا استعمال دیکھیے گا وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ وَلَا تَدْعُ اور مت پکارو اللہ کے ساتھ اللہ کے علاوہ کسی معبود کو, اور اللہ کو چھوڑ کر کسی ایسے من گھڑت معبود کو نہ پکارنا جو تمہیں نہ کوئی فائدہ پہنچا سکتا ہے اور نہ ہی کوئی نقصان. یہ آیت مکمل آیت کا ترجمہ کر دیا گیا ہے. تو آج کا سبق ہمارا یہاں تک کافی ہے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب